الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورۃ المؤمنون کی تفسیر آپ کسی قدر سن رہے ہیں. آپ نے سنا کہ جب کافروں پر قحط سالی آئی، مشکل آئی، دوڑے ہوئے اللہ کے نبی کی بارگاہ میں آئے، مسلمان نہیں تھے مگر جانتے تھے کہ نبی مشکل کشا ہے، جانتے تھے کہ نبی کی وجہ سے بلائیں دور ہوتی ہیں، یہ دافع بلا ہیں، مگر اس کے باوجود وہ رب کے حضور نہیں جھکے، نہ ہی گڑ گڑ آئے. اللہ فرماتا ہے بے شک ہم نے انہیں عذاب میں پکڑا تو نہ وہ اپنے رب کے حضور میں جھکے اور نہ گڑ گڑاتے ہیں، یہاں تک کہ جب ہم نے ان پر کھولا کسی سخت عذاب کا دروازہ
تو وہ اب اس میں نا امید پڑے ہیں. میں نے آپ کو یہ بتایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانا, قرآن کو نہیں مانا, اسلام کو نہیں مانا, تو ایسے لوگ اس وقت یا قیامت تک جو ایمان نہیں لاتے ان کے لیے کوئی بھی خیر نہیں. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ جب مصیبت پڑتی ہے تو چاپلوسی کرتے ہیں, خوش آمد کرتے ہیں, مصیبت ٹل جاتی ہے بھول جاتے ہیں. یہ آپ نے ان کا حال سنا. اب سوال یہ ہے کہ جو مسلمان کہلاتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا, وہ نبی سے منہ موڑیں, وہ نبی سے روگردانی کریں, روگردانی کا مطلب بھی منہ پھیرنا, تو بتائیے وہ بھی اپنے آپ کو خیر سے محروم کرتے ہیں یا نہیں؟ یہ آپ نے یہ بھی سن لیا. اب مجھے اتنا کہتے ہوئے کوئی جھجک نہیں کہ وہ مسلمان کہلانے والا شخص جو اسلام کا دعویٰ کر کے نبی سے منہ پھیرتا ہے یا نبی کی بارگاہ سے روکتا ہے یا نبی کی بارگاہ سے بھاگتا ہے, وہ ان کافروں سے زیادہ بے وقوف ہے یا نہیں؟ آج مسلمان کہلانے والے بہت سے لوگوں کا یہی حال ہے. وہ نبی کی بارگاہ میں جانے سے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تعلق زیادہ کرنے سے روکتے ہیں, تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا ان لوگوں کے پیچھے لگنا چاہیے یا قرآن کریم کو پڑھتے ہوئے نبی سے اپنا تعلق زیادہ جوڑنا چاہیے؟ یہ ہمیں اب فیصلہ کرنا ہے. پہلی بات آپ نے یہ سنی. دوسری بات, مصیبت آ جائے اور بندہ اس سے پہلے غفلت میں ہو, غفلت کا مطلب توجہ نہیں کر رہا, کوئی تکلیف مصیبت پہنچی, مصیبت وہ بات جو آپ کو پہنچتی ہے, پریشانی جو آپ کو ہلا کر رکھ دیتی ہے, ایسی حالت میں بھی آپ رب کے حضور نہ جھکیں, آپ کی توجہ رب تعالی کی طرف نہ ہو, آپ رب کا کہنا ماننے کا ارادہ نہ کریں, کوشش نہ کریں, تو کیا یہ بدبختی نہیں ہوگی؟ یہ بات مجھے اور آپ کو سوچنی سمجھنی چاہیے. آج ہمارا حال کیا ہے؟ سخت سے سخت مصیبت میں بھی ہمارے منہ سے اچھے جملے نہیں نکلتے, ہم سبق نہیں سیکھتے. زلزلہ آتا ہے, ارے وہ اس علاقے میں آیا ہم پر تو نہیں آئے گا. سیلاب آ گیا, ارے وہ ڈوبے ہیں ہم تو بچے ہوئے ہیں. یہ حال ہمارا ہے یا نہیں؟ جن چیزوں کی وجہ سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے, مثلا نافرمانی, اللہ تعالی کی جب نافرمانی کرتے ہیں تو ہم پر کوئی نہ کوئی تکلیف آتی ہے.
اس تکلیف کے آنے پر بجائے اس کے کہ نیکی کی طرف آئیں، توبہ کی طرف آئیں، خیر کی طرف آئیں، کہتے ہیں چلو موسیقی کا پروگرام کرتے ہیں ان کی مدد کے لیے، ناچ گانے کی محفل سجاتے ہیں، ایسا آپ دیکھتے سنتے ہیں نا، پھر بتائیے ہم نے سمجھداری کیا کی؟ اس انسان کو کبھی تکلیف آتی ہے تو کہتا ہے آج کے بعد گناہ نہیں کروں گا، مگر یہ اس کا ایک وقتی حال ہوتا ہے، اس وقت فار دا ٹائم بینگ جس کو کہتے ہیں، تھوڑی سی دیر کے لیے گھبراتا ہے، مصیبت ٹلی کون سا وعدہ، کون سی فرما برداری، بھول جاتا ہے۔ تو وہ لوگ جو نافرمانی کو نہیں چھوڑتے، ان سے میں یہی کہتا ہوں توبہ کی ہے نا، توبہ ٹوٹ گئی ہے تم سے، پھر توبہ کر لو، کیوں کہ ابھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، اگر ہو گیا تو کیا کرو گے، مگر توبہ کرو اور کرتے رہو۔ ہم توبہ کرتے ہیں توڑتے ہیں، توبہ کرتے ہیں توڑتے ہیں، جب تک دروازہ بند نہیں کرتے تو رہو، لوگ اس سے بھی چلے گئے، اب توبہ کرنا بھی پسند نہیں ہے، تو کیا کوئی خیر ملے گی؟ سوچنا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جائیں، یہ بہت بڑی سعادت ہے، اس کو معمولی نعمت نہ سمجھیں۔ ایک زمانے میں عمرہ کرنا آسان نہیں تھا، کم لوگ جاتے تھے، اب بہت آسان ہو گیا ہے، چھٹی مل گئی ہے، دھڑا دھڑ ویزے مل جاتے ہیں، لوگوں نے اس وجہ سے اس کی قدر کو اب پہچاننا چھوڑ دیا ہے، قدر نہیں پہچانیں گے تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ کہ ہم بجائے کچھ کمانے کے، کچھ حاصل کرنے کے، کہیں زیادہ کھو نہ دیں۔ جاتے ہیں ہم گناہ بخشوانے، بجائے بخشوانے کے ہم اگر اپنی پونجی میں گناہ زیادہ کر لیں تو کیا سمجھداری ہے؟ ادب نہیں کرنا وہاں پر، وہاں پر جا کر بھی جس چیز کی ضرورت ہے اس طرف توجہ نہ دینا، کیا سمجھداری ہے؟ نہیں۔ دنیاوی غرض سے نہ جائے کہ میں اس لیے بارگاہ نبوی میں جا رہا ہوں کہ میرا یہ کام ہو جائے، دنیاوی غرض سے نہیں جانا چاہیے، کیوں؟ یہ اس بارگاہ کا ادب نہیں ہے، اس بارگاہ کے ادب کا تقاضا یہ ہے کہ وہاں جائیں تو اس لیے کہ حضور آپ کے ہیں، میں لگ گئی ہے صفائی کے لیے آئے ہیں، تقوی کے لیے آئے ہیں، اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے آئے ہیں، آپ کا دنیاوی کام خود بخود ہو جائے گا، مگر آپ بنیاد اسی کو بنا لیتے ہیں، یار میرا فلانا کام اٹکا ہوا ہے، یار میں ایک مرتبہ ہو آؤں یہ کام ہو جائے گا، تو آپ نے اس بارگاہ میں جس خلوص اور تقوی سے جانا چاہیے تھا اس کا خیال نہیں رکھا۔ مہربانی۔ حالانکہ وہاں کائنات کی ہر نعمت ملتی ہے، انہی کی بارگاہ سے، انہی کے توسط سے ملتی ہے، دینے والا اللہ، وہ دلوانے والے ہیں، مگر آداب ہوتے ہیں،
مثلاً میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہوں، ہمیں بزرگوں نے یہ سکھایا کہ زیارت کی غرض سے درود شریف نہ پڑھو، زیارت کی غرض سے درود شریف نہ پڑھو، درود شریف پڑھو ان کو راضی کرنے کے لیے، وہ راضی ہو جائیں گے خود زیارت کرا دیں گے۔ رحمت حق بہانہ می جوید، بہا نمی جوید۔ اللہ کی رحمت بہانہ چاہتی ہے، قیمت نہیں چاہتی۔ نماز پڑھو رب کو راضی کرنے کے لیے، نیکی کرو رب کو راضی کرنے کے لیے۔ ہماری بچے پڑھیں گے امتحان کے لیے کہ امتحان میں پاس ہو جائیں، کوئی پڑھے گا میرا فلانا کام ہو جائے، وہ کام بھی ہوں گے مگر آپ کیا کرتے ہو، نیت کرتا ہوں میں دو رکعت نماز کی کس کے لیے، اونچی کہیں نہیں آواز نہیں آئی، آپ تو اپنے کام کے لیے کر رہے ہیں، آپ تو اپنی ضرورت کے لیے، میری فلاں چیز نماز حاجت بھی پڑھ رہے ہیں، تو اللہ کے لیے جب کہتے ہو تو پھر اللہ کے لیے کرو نا، اور جب اللہ کے لیے کرو گے تو وہ اتنا کریم ہے، وہ اتنا مہربان ہے، وہ میرے تمہارے عمل کو نہیں دیکھتا، وہ اپنی رحمت سے ہماری جھولی بھر دیتا ہے، ہماری جھولیاں تنگ پڑ جاتی ہیں، اس کی عطا میں کمی نہیں آتی ہے۔ ہمیں سوچنا چاہیے۔ میرے دوستو اور بزرگو، ابو سفیان آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور رب نے کیا فرمایا، یہ آئے تو مگر جھکے نہیں، آنے کے بعد جو کرنا چاہیے تھا وہ انہوں نے کیا نہیں۔ پیغام ہمیں مل گیا کہ جب بارگاہ مصطفیٰ میں آؤ، رب کی طرف رجوع لاؤ، رجوع کا مطلب لوٹنا، تو پھر اس کا تقاضا ہے، پھر اس کے ہو جاؤ، پھر اس کے ہو جاؤ۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے سوا کوئی نہیں جو ہمیں سہارا دے، اور نبی کے سوا کوئی نہیں جو اللہ کی رحمت سے ہمارا کام کروائے۔ تو ہمیں پہچاننا چاہیے، سمجھنا چاہیے۔ آج کل لوگ اس بات پر توجہ نہیں دیتے، اور اس کا نتیجہ کیا ہے کہ غافل ہیں، خود کو رحمتوں سے دور کرتے چلے جا رہے، جو کرنا چاہیے اس طرف نہیں آتے،